बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान और प्रोफेसर जियांग आजकल बहुत इन है ख़बरों में, क्योंकि 2024 में उनकी 3 पेशगोइयाँ थी और इसमें से जो है 2 पेशगोइयाँ सच साबित हो चुकी हैं, तीसरी होने वाली है। यानी एक पेशगोई तो उन्होंने ये कहा कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो इलेक्शन जीत जाएंगे, दूसरी उनकी ये थी कि वो ईरान पर हमला कर देंगे, ये दोनों उनकी हो गई, और तीसरी उनकी ये है कि अमेरिका जो है इस जंग में ईरान के हाथों शिकस्त खाएगा। इसको लेकर बहुत सारे मीडिया हाउसेस समेत अमेरिकन मीडिया जो है प्रोफेसर जियांग के साथ मुख्तलिफ जो है प्रोग्राम कर रहा है। एक प्रोग्राम मेरी नज़र से भी गुजरा, मुकम्मल तौर पर सुना तो प्रोफेसर जियांग जो बातें कर रहे हैं वो किसी हद तक दुरुस्त मालूम होती हैं। प्रोफेसर जियांग का ये मानना है कि अमेरिका एक सुपर पावर होने के बावजूद ईरान से हज़ारों किलोमीटर दूर बैठा है और ईरान के करीब जो ममालिक हैं जो अपनी एयर स्पेस दे रहे हैं ईरान के ख़िलाफ़, उन पर ईरान ताक कर हमला कर रहा है जिसका कोई जवाब नहीं है। उसने कहा ईरान थका देने वाली पॉलिसी पर अमल पैरा है और वो थकाएगा। एक एक मिज़ाइल को इंटरसेप्ट करने के लिए 11-11 इंटरसेप्टर्स मिज़ाइल जो हैं उनको छोड़ा जाता है, जिनकी मिलियन बिलियंस में कीमत बनती है। एक बात उन्होंने और बड़ी दिलचस्प कही, उन्होंने कहा कि मिडल ईस्ट जो है ये एक जन्नत की तरह बनाया गया, मसनूई जन्नत की तरह। उन्हें कहना था कि ये यहाँ पर ना पानी है, ना खुराक है, ना अद्वियात हैं, यहाँ कुछ नहीं है, ये सहरा है, यहाँ पर सिर्फ तेल निकलता है और वो भी सिर्फ चंद अब ममालिक में बाकी रह गया है। कुछ ममालिक जैसे मुत्तहिदा अरब अमारात के ममालिक हैं जिनको GCC कहते हैं, यहाँ पर अब तेल भी नहीं है, लेकिन इस जन्नत को ऐसे डेवलप किया गया कि यहाँ पर हाई राइज बिल्डिंग्स बनाई गई, टूरिस्ट जो है रिजॉर्ट्स बनाए गए, होटल्स बने, अयाशी के अड्डे बने, और ये सारे के सारे सिर्फ एक आबी गुजरगाह पर के मरून मिन्नत हैं जिसका नाम है आबनाए हर्मस। जी हाँ, आबनाए हर्मस जिस पर इस वक्त ईरान का कब्ज़ा है, उनके मुताबिक वहाँ से कुछ गुजरने वाला नहीं है, ना खुराक गुजरेगी, ना अद्वियात गुजरेंगी, तो ये जन्नत अपनी मौत आप मर जाएगी। ईरान इस बात को जानता है, इसीलिए वो ताक कर उन तमाम ममालिक को जो कि इज़राइल और अमेरिका की हमायत कर रहे हैं या अपनी एयर स्पेस दे रहे हैं, उन पर हमला कर रहा है। इससे 2 चीज़ें हो रही हैं। एक तो अमेरिका की महंगी तरीन इंस्टॉलेशंस जो इन्होंने लगवा रखी थी उनकी नाकामी खुलकर सामने आई है, और शायद जैसा शायद 136 जैसा ड्रोन जो है उनकी ऐसी हाईली पेड इंस्टॉलेशंस को जो है तबाह कर रहा है। और अगर अमेरिका खुद की एम्बेसीज़ को भी नहीं बचा सका तो अरब्स को क्या बचाएगा, और इसका नतीजा क्या होगा कि वहाँ से सरमाया निकल जाएगा। उसने कहा एक बहुत बड़ी जो है सरमायाकारी इन ममालिक में IT के शोबे में हो रही थी, जो कि अब निकल रही है, और यहाँ पर खरबों डॉलर जो है लोगों के डूब गए हैं। अब यहाँ पर कारोबार कोई नहीं कर सकेगा, क्योंकि ईरान एक थ्रेट बनकर हमेशा इनके सर पर सवार रहेगा। उसने जहाँ जहाँ हमले किए वहाँ वहाँ अमरीकी रडार्स को नकारा बना दिया एक मामूली से ड्रोन के साथ। प्रोफेसर जियांग ने सारी सूरत हाल में बताया कि ईरान पिछले 25 साल से ये बात जानता था कि एक दिन अमेरिका और इसराइल उस पर हमला करेंगे, लेकिन अमेरिका ने इस साल फ़ैसला किया कि वो ईरान पर हमला करेगा, यानी जनवरी-फरवरी में फ़ैसला किया कि वो ईरान पर हमला करेगा, और इसके लिए भरपूर तैयारी नहीं थी। उनके ख़्याल से ईरान आज भी 80s की दिहाई में ज़िंदा है और उसके पास ऐसे इख्तियार नहीं है। लेकिन आपने देखा कि इज़राइल का कोई डूम सिस्टम जो है उसको नहीं रोक पाया है, और अब तक ईरान जो है इनकी ऐसी तमाम फैसिलिटीज़ जो कि इस मसनूई जन्नत को बनाए हुए है उसको तबाह कर रहा है। दौलत इनके पास आएगी नहीं, क्योंकि तेल कहीं जाएगा नहीं। तेल की दौलत सऊदी अरब के पास है, लेकिन वो इसको भिजवा नहीं पाएगा। कतर के पास LNG है, वो इसको ट्रांसपोर्ट नहीं कर पाएगा। तो ईरान जो है इनको थका कर अमेरिका के ख़िलाफ़ ही खड़ा कर देगा, और वहाँ के लोग जो हैं अपनी इन बादशाहों के ख़िलाफ़ खड़े हो जाएंगे, और ये ईरान का मकसद है। प्रोफेसर जियांग ने एक पूरी तफसील इस पर बताई। उसने कहा कि अब ईरान इनकी पानी की फैसिलिटीज़ पर जो है, जो इनके प्लांट्स हैं पानी साफ़ करने के, क्योंकि ये समुद्री पानी को साफ़ करते हैं और उसको पीने के काबिल बनाते हैं और इस्तेमाल करते हैं, उन पर हमला करेगा। और यही हुआ कि सिर्फ एक दिन के बाद जब ये तबसरा कर रहे थे, उससे अगले दिन
ایران نے بحرین کے جو واٹر ریزروائرز کا وہ جو کلیننگ سسٹم ہے اس پر حملہ کیا اور اسے تباہ کر دیا۔ پروفیسر جیانگ کا کہنا ہے کہ ایسا حملہ ہی سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات میں بھی ہوں گے اور پانی ان کو نہیں ملے گا۔ یہاں پانی کی شارٹیج ہو جائے گی، خوراک کی شارٹیج ہوگی اور یہاں کے لوگ جو ہیں اپنے حکمرانوں یعنی بادشاہوں کے خلاف جو ہے نکل کھڑے ہوں گے، اور یہ تمام بندربانٹ جو یورپینز اور امریکنز نے ان ممالک میں بنا رکھی تھی وہ آہستہ آہستہ ختم ہوتی چلی جائے گی۔ پروفیسر جیانگ نے کہا کہ ایران کیونکہ دفاع کر رہا ہے اس لیے وہ اپنی مرضی سے کوئی ایک آدھ میزائل چلاتا ہے اور ان کے انٹرسیپٹر ضائع کرتا چلا جاتا ہے۔ اب آپ ان کے اس بیان کا بھی تبصرہ دیکھ لیں کہ کوریا سے امریکہ نے ادھار پیٹریاٹ مانگے ہیں کہ ہمیں بیٹریز دے دیں جو آپ نے خریدی تھی ہم سے، وہ ہمیں اس وقت ضرورت ہے خلیج میں، اور ہمیں اس کی وہ دے دیں تاکہ ہم اپنا دفاع کر سکیں، لیکن دفاع نہیں ہو پا رہا ہے۔ امریکنز بھاگ رہے ہیں اسرائیل سے بھی اور خلیجی ممالک سے بھی، یورپینز چلے گئے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہیں وہ فلائٹس کے انتظار میں بیٹھے ہیں کہ جیسے ہی ایئر سپیس کھلے وہ ان ملکوں کو چھوڑ کر چلے جائیں۔ جہاں پر فحاشی اور عیاشی کے اڈے تھے آج اجاڑ پڑے ہیں، روڈز خالی ہیں، کاروباری زندگی معطل ہے، اور آہستہ آہستہ یہ معطلی جو ہے مزید بڑھتی چلی جائے گی۔ پیٹرو ڈالر جو ہے وہ مزید اوپر جائے گا، اور پیٹرو ڈالر مزید پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں مزید اوپر جائیں گی، اور وہ ممالک جو امریکہ کے اتحادی ہیں وہ بھی امریکہ کو پریشرائز کریں گے کہ وہ ایران سے پیچھے ہٹے اور ایران اس جنگ میں کامیاب ہوگا، کیونکہ ایران اس کو ایک مذہبی جنگ کے طور پر کر رہا ہے، پروموٹ کر رہا ہے، اس لیے اس کی قوم کے اندر سے جو امریکہ نے رجیم چینج کا چکر چلایا تھا پروفیسر جیانگ کے مطابق وہ بھی کامیاب نہیں ہوگا۔ اس نے کہا کہ ایک مصنوعی جنت جیسے شداد کی جنت تھی ویسی جنت کریٹ کی گئی تھی، اور اب اس جنت کے خاتمے کا وقت آ گیا ہے۔ پروفیسر جیانگ کی اگر اس پیشگوئی کو اسی ان کے بیان کے تناظر میں دیکھا جائے تو بہت ساری باتیں سامنے آتی ہیں، اور ان میں سے کچھ چیزیں جو ہیں پورا ہونا شروع ہو گئی ہیں، کیونکہ امریکنز اس وقت دباؤ میں ہیں۔ تیل کی عالمی قیمتوں پر ڈونلڈ ٹرمپ پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عالمی امن کے لیے تیل کی یہ قیمتیں برداشت کرنا پڑیں گی، لیکن کون کب تک یہ برداشت کرے گا۔ آج کورین سٹاک مارکیٹ جو ہے بیٹھ گئی ہے۔ وال سٹریٹ جرنل کا کہنا ہے کہ امریکہ میں سرمایہ کاری رک گئی ہے، اور 78% پروفیسر جیانگ کے مطابق امریکن جو ہیں ایران کے حملے کے خلاف ہیں، اور آنے والے چند دنوں میں جب پیٹرولیم کی قیمتیں مزید اوپر جائیں گی تو باقی کے جو لوگ رہ گئے ہیں 22% وہ بھی امریکہ کے خلاف یعنی امریکن پریزیڈنٹ کے اس فیصلے کے خلاف کہ ایران پر حملہ کیا جائے اٹھ کھڑے ہوں گے۔ پروفیسر جیانگ کا کہنا ہے کہ امریکہ اگر زمینی حملہ کرے گا تو یہ ویتنام سے بھی بڑی حماقت ہوگی، کیونکہ ایران ویتنام سے بڑا ملک ہے۔ ایران کی باؤنڈریز مختلف ممالک کے ساتھ لگتی ہیں، پانی کے دریا ہیں، چشمے ہیں، میٹھے پانی کا اس کو مسئلہ نہیں ہے، خوراک وہ اپنی خود اگاتا ہے، اور مسلسل پابندیوں میں رہنے کے باعث وہ بہت سارے معاملات سیکھ چکا ہے جو کہ ایک محاصرہ کی قوم کو سیکھنے چاہیے کہ اس نے خود کفالت کی طرف کیسے جانا ہے۔ اسی لیے وہ اسلحہ اپنا بناتا ہے، ادویات اپنی بناتا ہے، خوراک اپنی اگاتا ہے، پانی اس کے پاس اپنا ہے، وہ تمام ضروریات زندگی جس کی لوگوں کو ضرورت رہتی ہے وہ اس کے پاس اپنی ہیں۔ لیکن امریکہ سب مانگے تنگے کی چیزیں استعمال کر رہا ہے، لیکن کب تک؟ جب خلیجی ممالک سے اس کو انکار ہوگا تو اس کے بعد اس کی شکست کا آغاز ہوگا۔ پروفیسر جیانگ کی اللہ کرے یہ پیشگوئی جو ہے دو ان کی پوری ہو چکی، تیسری بھی پوری ہو جائے، اور تو اس کے بعد امریکہ جو ہے وہ اس جنگ سے پیچھے ہٹے اور ایران کی جان چھوڑ دے۔ لیکن اس کے بعد ایک نیا سینیریو پروفیسر جیانگ کے مطابق آئے گا، اور وہ یہ ہوگا کہ امریکہ کا ورلڈ آرڈر نہیں چلے گا، کیونکہ ایران اس کو شکست دینے کے بعد یہ بات طے ہے کہ خلیجی ممالک جو ہیں وہاں پر حکومتوں کے تختے الٹا دیے جائیں گے اور ایرانی ان کو سپورٹ کریں گے۔ اس نے حوثی باغیوں کا بھی بتایا، اس نے حزب اللہ کی بھی بات کی، حماس کی بھی بات کی کہ وہ تمام تنظیمیں ہیں جو ایران کو سپورٹ کر رہی ہیں۔ یہ سمجھنا کہ ایران اکیلا لڑ رہا ہے یہ بھی غلط ہے۔ پروفیسر جیانگ کی ان پیشگوئیوں کے حوالے سے کیونکہ میں نے ایک تبصرہ سنا تھا، میں نے کہا آپ سے بھی بات کی جائے کہ شداد کی جنت دبئی سمیت پورا مڈل ایسٹ جو ہے اب آنے والے وقت میں پینے کے پانی کی بوند بوند کو ترسے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔